बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चकवाल प्रेस क्लब के लाइव स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, मानसून की पहली बारिश ने ज़िला चकवाल में जो नकासी आपके मंसूबे थे उनको पलट कर रख दिया है। आज 6 घंटे मुसलसल बारिश हुई और ये मूसलाधार बारिश थी। पानी इतना ज़्यादा आया कि मुतअद्दिद इलाके ज़ेर आब आ गए। महल्ला जो गरबी है, शर्की, इसके अलावा महल्ला भटियाँ, कोट सरफराज, सोमनी और दीगर कई जो सड़कें हैं वो पानी में डूब गई और इस दौरान बिजली भी बंद हो गई। पानी बड़ी आप कहते हैं कि जिस तरह ज़्यादा बारिश हुई, वही बात फिर बिलावल भुट्टो वाली आ जाती है कि जितनी ज़्यादा बारिश होगी जितना पानी ज़्यादा आएगा और फिर पानी इस तरह नज़र भी आता है। तो आज बिल्कुल चकवाल में यही सूरत हाल थी। ज़्यादा बारिशों की वजह से नुकसान भी हुआ है, लोगों के घरों में पानी दाखिल हो गया, कई दीवारें भी गिरी और इस तरह जिस तरह ये जो नाले मट्टी से अटे हुए थे, जो हम इस लाइव स्टूडियो के प्रोग्राम में हम मुतअद्दिद बार जिक्र भी कर चुके हैं कि ये इन नालों की सफाई ज़रूरी है। तो आज कम से कम ये चीज़ वाज़ेह हुई कि अगर ये नाले साफ़ होते तो शायद सूरत हाल इतनी बदतरीन ना होती कि जितनी इस वक्त हमें नज़र आई। अभी महकमा मौसमियात की पेशन गोई मज़ीद बारिशों की भी है, यानी आने वाले 3-4 दिन मज़ीद बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा। तो अब भी वक्त है कि कुछ ना कुछ वो कर लिया जाए ताकि आज जो सूरत हाल हमें देखने को मिली है वो दोबारा हमारे सामने ना आए। लाइव स्टूडियो में आज इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे और जानते हैं सीनियर साफ़ी चेयरमैन प्रेस क्लब ख्वाजा बाबर सलीम से कि बारिश ने क्या नुकसान किए। और इसमें मीर साहब ये जो आप जिक्र कर रहे हैं ना कि ये, तो इसमें 5-6 पॉइंट चकवाल शहर में बिल्कुल अब वाज़ेह होकर सामने आ गए हैं। ये अभी कोई किसी ने कहे कि ये पानी जितना आया पानी, और ये मैं सुबह 9:30 बजे खुद इधर तहसील चौक पे मैं इधर रिक्शे पे, तो ये 3-4 फुट पानी बेशक ये पूरा तहसील चौक डूबा हुआ था, ये जो मैंने खुद देखा। बाकी तो अभी वीडियो सारी आ रही हैं, तो 5-6 पॉइंट बड़े वाज़ेह होकर सामने आ गए हैं कि इधर मसला है। इधर अगर ये मैं कहता हूँ कि ये करोड़ों रुपया जो आपने ये सड़कों की घाट पछाड़ हो रहा था, मसला तो चकवाल तलागंग रोड की जो खाट पछाड़ है उसकी वजह से हुआ है। ये अगर आज जो हमने मनाजर देखे हैं, इससे पहले नहीं देखे, तो उसकी बड़ी वजह ये है कि ये चकवाल तलागंग रोड को कभी भी बेदर्दी के साथ इस तरह खेड़ के उस पर बारिश के रहमो करम पर नहीं छोड़ा गया था। तो ये हमने उखड़ी हुई सड़क पे ये जो मनाजर अभी रेस्क्यू 15 पे बिल्कुल वाज़ेह हो गया, 5-6 फुट डूबी हुई हैं गाड़ियाँ। और ये इधर तो मल्ला भट्टियाँ, अनवाराबाद और ये इस्लामपुरा, ये 3-4 महल्ले जो हैं ये भी बड़े वाज़ेह होकर आ गए हैं कि ये नीची जगह पे है और ये इधर, और बारिश भी बड़ी पानी की गुजरगाह अभी आप क्योंकि ये 35-36 साल से बारिश का ये सारा मामला हम भी ये देख रहे हैं। ये वाकई आज गैर मामूली बारिश हुई है। ये मतलब है कि ये 6 घंटे आपने बताया, 3 घंटे तो बिल्कुल ऐसे बिल्कुल वो कहते हैं ना जम के मतलब है, बड़ी बड़ी भरपूर। और वो मैं मल्ला उस्मानाबाद के खेत हमेशा दिखाया करता हूँ, और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मैं 2-3 दिन से मैं ये सब खबरदार कर रहा था कि भाई ये अगर ये खेत पानी में भर गए तो बड़ी तबाही होगी। तो वो आज सुबह ही मैंने वो 8, सवा 8 बजे ही, वो अभी बारिश जारी थी, वो खेत सारे भर गए और फिर नतीजा वो कहते हैं ना रिश्ता दीवार सामने लिखा हुआ है। तो ये बहरहाल अभी तो ये चकवाल शहर की पोजीशन है। तो अब ये पहाड़ों पे जो बारिश हुई है, तो अब ये पहाड़ों का अब जो पानी जब उतरेगा ना, तो ये मेरा अंदाज़ा है कि अगर ये मज़ीद 3-4 दिन बारिश की पेश गोई है, तो ये 2-3 दिन आने वाले और ज़्यादा बड़े ख़तरनाक हैं। तो उसमें कम से कम इंतज़ामिया को हाई अलर्ट, तो ये कोई किसी ने तोप नहीं चलाई थी। ये चकवाल शहर का पानी मैं फिर घंटे के बाद मुड़ा हूँ, फिर रिक्शे में ही मुड़ा हूँ, सारा पानी उतर गया सड़कों पे। तो ये सारा, तो ये थोड़ी सी अगर मैनेजमेंट कर ली जाए तो ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, मगर ये आगे करेगा कौन? बेहतर ठीक है जी, कौन करेगा? और ज़िम्मेदारी तो उन्हीं की है जिनके पास इख्तियारात हैं, जिनके पास इक़्तिदार है। ये उनकी बुनियादी ज़िम्मेदारी है कि आवाम को कम से कम डूबने से तो बचाएं, और इस सिलसिले में इक़दाम उठाने की ज़रूरत है। लाइव स्टूडियो में तजियाकार अब्दुल खालिक दरवेश मौजूद है। दरवेश साहब, चकवाल की शहरी अब ये मनाजर अक्सर देख रहे हैं कि अर्बन जो फ्लड है वो हमारे यहाँ भी पहले हम सुनते थे बड़े शहरों में आ गया, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं था। तो ये जो अब हम सैलाब देख रहे हैं शहरी इलाकों में, इसमें हमारी कोताही कितनी है और माहौलियाती तब्दीली का कितना असर है? पहले भी ज़्यादा बारिशें तो पहले भी हो जाती थी,
ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی کہہ لیں کہ ابھی سٹارٹ ہوئی ہوں، لیکن ظاہر ہے آبادی پھیل رہی ہے، اور نشیبی علاقے بھی اب جو لوگ زیادہ مہنگی زمین نہیں خرید سکتے، بعض علاقے جو ہیں وہ کافی جو ہے وہ ادھر جہانگیر ٹاؤن کی طرف جائیں تو پیچھے ایک بہت بڑی آبادی قائد آباد کے نام سے ہے۔ پہلے وہ ایریا بھٹوں کے لیے مخصوص تھا، وہاں پہ آبادی نہیں تھی، وہاں پہ ایک دفعہ جانے کا اتفاق ہوا تو بہت بڑی آبادی دیکھنے کو ملی، اور وہ کافی گہری جگہ ہے، اور یہ یقین کیجیے گا کہ جو خوفناک بارش ہوئی ہے، میں سوچتا ہوں کہ وہاں پہ کیا صورتحال ہوگی۔ اور دوسرا ایک بات جو ہے ٹاؤن پلاننگ ہوتی ہے کہ جو بچاتی ہے اس طرح کی جو بارشوں سے ہونے والی تباہی ہے اس کو منیمائز کرتی ہے، کنٹین کرتی ہے۔ ہمارے یہاں ٹاؤن پلاننگ نام نشان کی کوئی چیز نہیں ہے، جہاں پہ جس کا دل کرتا ہے وہاں پہ مکان بنا لیتا ہے، جہاں پہ کوئی زمین بیچتا ہے شہر کے قریب وہاں پہ آبادیاں بن جاتی ہیں۔ تو ایک بے ہنگم قسم کی جو ڈیولپمنٹ ہے، اور پھر نالوں کی صفائی جو ہے، اب دیکھیں ہر سال جو ہے وہ برسات کا موسم ہر سال آتا ہے، کوئی پہلی بار نہیں آیا، تو کیا یہ اچھا نہیں ہے کہ ایک ماہ پہلے جو ہے کم از کم جو نالوں کی صفائی ہے وہ تو کر دی جائے، تاکہ جو پانی کا جو بہاؤ ہے، جو نکاسی آب ہے، وہ ذرا بہتر انداز کے اندر ہو سکے۔ ایک چھوٹا سا چٹکلا اور لطیفہ اگر آپ اجازت دے دیں، بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک دفعہ فرمایا تھا کہ بارش ہوتا ہے تو پانی آتا ہے، زیادہ بارش ہوتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے، تو پھر اب زیادہ بارش ہے تو زیادہ پانی آتا ہے، تو پانی کو اب اس کو مینیج کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اللہ کرے کہ ہمارے جو ادارے ہیں، ریلیونٹ جو ڈپارٹمنٹس ہیں، وہ خواب خرگوش سے جاگیں اور اپنی ذمہ داریوں کا احساس کریں۔ بالکل ٹھیک ہے جی، اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرنا پڑے گا، اور عوام کو اگر انفرادی ریلوں سے بچانا ہے تو اس کے لیے مربوط حکمت عملی کی ضرورت ہے۔ لائیو اسٹوڈیو میں سینئر صحافی شفقت یزدانی موجود ہیں۔ یزدانی صاحب، ایک طرف تو ہم گلہ کرتے ہیں کہ جب بھی بارش ہوتی ہے اور یہ اس قسم کے ریلے آتے ہیں تو غریبوں کا سب سے زیادہ نقصان ہوتا ہے، پانی ان کے گھروں میں داخل ہو جاتا ہے، لیکن دوسری طرف تلخ حقیقت یہ بھی ہے کہ جو آبی گزرگاہیں ہیں وہیں غریب مکانات بنا لیتے ہیں، ان کی گزرگاہوں کے بیچوں بیچ مکان بنتے ہیں۔ سب کو پتہ ہے کہ اڈروال چوک سے جو پانی ملہ سرگوجرا شرقی غربی سے گزرتا ہوا پھر ملہ بٹیاں اور کوٹ سرفراز سے ہوتا ہوا یہ آگے چلا جاتا ہے، لیکن اس گزرگاہ میں اب اتنے مکانات بن چکے ہیں کہ وہ پانی جب بھی اب آتا ہے تو پھر سیدھی ٹکر ان مکانات کو لگاتا ہے۔ تو اس سلسلے میں جس طرح ٹاؤن پلاننگ کی بات ابھی درویش صاحب نے کی ہے، تو خود بھی لوگوں کو مکانات تعمیر کرتے ہوئے اس بات تو خیال رکھنا چاہیے کہ یہ کہیں ہم پانی کے ساتھ ضد تو نہیں کر رہے۔ مہربانی میر صاحب وہ علامہ اقبال صاحب کا شعر ہے کہ برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر، میں کہتا ہوں برق گرتی ہے تو بیچارے غریبوں پر، جہاں بھی برق گرتی ہے غریبوں پر ہی گرتی ہے، کیونکہ غریب لوگوں نے ایسی جگہوں پہ مکان بنانے ہوتے ہیں، سستی زمین ہوتی ہے، تو اس کا خیال تو جو ہمارے ارباب اقتدار ہیں ان کو رکھنا چاہیے۔ اس کی میں پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ ہر سال جب یہ بارشیں آتی ہیں، مونسون کا موسم آتا ہے، تو یہ کس کو نہیں پتہ ہوتا کہ یہ کب آنا ہے اور کب آئے گا، تو آتا ہے۔ اسی طرح سیلاب بھی آتے ہیں، نقصان بھی ہوتے ہیں، اور جو انتظامیہ ہے وہ اس کا تماشا دیکھتی ہے ہر سال، اور پتہ نہیں اس میں انہوں نے فنڈ کھانے ہوتے ہیں، کیا کرنا ہوتا ہے، اس کی انتظار کرتے ہیں جتنا زیادہ نقصان ہو اتنے لوگ یہ جو صاحب اقتدار ہیں خوش ہوتے ہیں کہ زیادہ فنڈ آئیں گے، نئے سرے سے نالے بنائیں گے۔ جو نالے بنے ہوئے ہیں اگر ان کی صفائی کر دی جائے تو یہ ایسی صورتحال پیدا نہیں ہوتی۔ ابھی یہ جو 15 پہ نالہ بنایا جا رہا ہے، یہ نالہ پہلے بھی بنا ہوا تھا، اگر اس کا جو بیڈ ہے وہ صحیح سیٹنگ کر کے اس کی جاتی مرمت تو پانی اس سے گزر سکتا تھا، جبکہ پورا نالہ اکھیڑ کر پھر نئے سرے سے بنایا جا رہا ہے، اور قومی پیسہ بھی خرچ ہو رہا ہے، وقت بھی خرچ ہو رہا ہے، لوگ خراب ہو رہے ہیں، ٹریفک متاثر ہو رہی ہے۔ تو اب ہمیں اس کا سدباب پہلے کرنا چاہیے، تو ابھی تو حال ہو جائے گی، لوگ حال کر رہے ہیں، تو چند دنوں میں یہ ہوگے، بس وہ انتظامیہ کی پیالی میں بھونچال آئے گا تو پھر وہ اسی طرح آرام سے نیند سو جائیں گے۔
ٹھیک ہو گیا جی، بالکل ٹھیک ہے جی. وقت سے پہلے اقدامات اٹھانے چاہیے، حفاظتی اقدامات وقت سے پہلے اٹھا لیے جائیں تو یہ جو نقصانات ہے اس سے بچا جا سکتا ہے. آج ہونے والی بارش ایک طرف تو مسائل میں اضافہ کر رہی تھی اور دوسری صبح سے ہی چکوال کے متعدد علاقوں میں وہ بجلی بند کر دی گئی. اب بھی آدھا چکوال وہ بجلی سے محروم ہے. اس کا ایک نقصان یہ ہوا کہ پانی وہ ہمیں گلیوں میں تو نظر آ رہا تھا لیکن لوگوں کی ٹینکیوں میں پانی ختم ہو گیا، پائپوں میں پانی موجود نہیں تھا. تو یہ ایک دوہرا عذاب ہے جو ہر بارش کے نتیجے میں ہمارے سامنے ہوتا ہے. تو اصل چیز تو یہی ہے کہ جو انتظامیہ ہے، جو صاحب اقتدار لوگ ہیں، وہ حکمت عملی، بہتر حکمت عملی اختیار کرتے ہوئے عوام کو ریلیف دیں. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.